فإن قيل إن الكتاب في مسح الرأس يوجب مسح مطلق البعض وقد قيدتموه بمقدار الناصية بالخبر والكتاب مطلق في انتهاء الحرمة الغليظة بالنكاح وقد قيدتموه بالدخول بحديث امرأة رفاعة. یہاں سے مولانا دو اعتراضات ذکر کریں گے جو شوافع احناف پر کرتے ہیں. بھائی احناف نے کیا کہا تھا؟ المطلق یجری علی اطلاقی ہی، کہ مطلق اپنے اطلاق پر جاری ہوگا. لا تجوز زیادت علیہ بخبر الواحد او القیاسی، اس پر خبر واحد یا قیاس کے ذریعے زیادتی کرنا جائز نہیں. والمقید یجری علی تقیدی، اور مقید اپنی تقید پر جاری ہوگا. بھائی شوافع کہتے ہیں اے احناف، ہم آپ کو دکھلاتے ہیں کہ آپ اپنے ضابطے کو خود ہی توڑ رہے ہیں. بھائی آپ اپنے ضابطے کو خود ہی توڑ رہے ہیں. آپ نے کہا مطلق اپنے اطلاق پر جاری ہوگا، ہم دو مثالیں ذکر کرتے ہیں جن میں آپ نے کیا کیا، مطلق کو مقید کر دیا ہے خبر واحد کے ساتھ، تو خود ہی اپنے بنائے ہوئے ضابطے کو آپ نے کیا کیا، توڑ دیا ہے. پہلا اعتراض یہ کرتے ہیں کہ کتاب اللہ کے اندر والا نا وضو میں مسح رأس کا ذکر آیا ہے. اللہ کیا فرماتے ہیں؟ وامسحوا برؤوسکم، وامسحوا برؤوسکم. مسح متعدی ہوتا ہے کبھی بواسطہ حرف جر کے اور کبھی بغیر واسطہ حرف جر کے. تو وامسحوا برؤوسکم، وامسحوا رؤوسکم، دونوں طرح کہنا صحیح، لیکن فرق یہ کہ جب مسح متعدی ہو حرف جر کے واسطے سے، یعنی با لے کر آئیں، تو اس صورت میں ممسوح کا بعض مراد ہوتا ہے، ممسوح کا بعض مراد. اور اگر متعدی بواسطہ حرف جر کے نہ ہو بلکہ یوں ہو وامسحوا رؤوسکم، تو اس صورت میں ممسوح کا کل مراد ہوتا ہے. تو اگر یوں کہا جائے وامسحوا رؤوسکم تو کیا معنی ہوگا؟ اپنے پورے سر کا مسح کرو. اور اگر یوں کہا جائے وامسحوا برؤوسکم تو اب کیا معنی ہوگا؟ اپنے باز سر کا کیا کرو، مسح کرو. تو یہاں پر مولانا کتاب اللہ میں آیا وامسحوا برؤوسکم کہ تم مسح کرو اپنے باز سر کا، کیونکہ کیا آئی ہے، باز. اور یہ باز رأس مطلق ہے مولانا، کیا ہے، مطلق ہے. تو قرآن میں آیا اپنے باز رأس کا مسح کر لو، یہ مطلق تھا، لیکن آپ نے اس کو خبر واحد کے ذریعے مقید کر دیا مقدار ناصیہ کے ساتھ. کس کے ساتھ مقید کر دیا؟ بھائی قرآن سے صرف اتنا ثابت ہوا کہ باز رأس کا مسح فرض ہے، لیکن آپ یہ نہیں کہتے، آپ کیا کہتے ہیں، جی ناسیہ کی مقدار فرض ہے، ناسیہ کی مقدار جو تقریباً چوتھائی سروں. اور کس کے ذریعے یہ مقید کیا آپ نے خبریں؟ حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے، وہ روایت کرتے ہیں ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتا سباقت قوم فبال وتوضأ ومسح على الناصية وخفيه والعمامة. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ایک قوم کے کوڑے کی جگہ پر اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب فرمایا. فبال، حضور نے کیا فرمایا، پیشاب فرمایا. وتوضأ، اور وضو فرمایا، اور وضو فرمایا. وَمَسَحَ عَلَى النَّاسِيَةِ، اور مسح فرمایا کس پر، ناسیہ پر مسح فرمایا، ناسیہ پر مسح فرمایا. ناسیہ کہتے ہیں مولانا پیشانی کو، کس کو کہتے ہیں،
اور مراد کیا ہے؟ سر کا اگلا حصہ پیشانی کے برابر والا، یہ تقریباً ربع رأس بن جاتا ہے. کتنا بن جاتا ہے؟ تو حضور نے سر کے اگلے حصے پر مقدار ناسیہ کے برابر مسح فرمایا اور موزوں پر مسح فرمایا اور پگڑی پر مسح فرمایا. تو یہ حدیث ہے مولانا، یہ حدیث، اور اس حدیث میں ناسیہ کی مقدار کا ذکر آیا، اور کتاب اللہ میں مطلق واضح راز تھا لیکن آپ نے اس کو مقید کر دیا. کس کے ساتھ مقدار ہے؟ اس حدیث کی وجہ سے. تو دیکھو، آپ نے کتاب اللہ کے مطلق کو مقید کر دیا خبر واحد کے ساتھ، حالانکہ آپ خود ہی کہتے تھے کہ مطلق کو خبر واحد کے ساتھ مقید کرنا جائز نہیں. اعتراض سمجھ میں آیا بھائی؟ دوسرا دیکھیے بھائی، پہلا اعتراض، فَإِن قِيلَ، اگر یہ اعتراض کیا جائے کہ اِنَّ الْكِتَابَ فِي مَسْحِ الرَّأْسِ، کہ کتاب اللہ جو ہے مسح راس کے بارے میں یوجب، واجب کرتی ہے مسح مطلق البازی، مطلق بازِ راس کے مسا کو واجب کرتی ہے. وَقَدْ قَيَّدْتُمُوهُ بِمِقْدَارِ النَّاسِيَةِ بِالْخَبَرِ، اور تحقیق تم نے اے احناف اس کو کیا ہے؟ مقید کیا ہے مقدار ناسیہ کے ساتھ، بالخبری، اے خبر الواحد، خبر واحد کے ساتھ کیا ہے. یہ ایک اعتراض. دوسرا اعتراض مولانا کہ بھئی قرآن میں آیا ہے وہ شخص جو اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دے دے، اب دوبارہ اسی عورت سے نکاح کرنا چاہے، تو قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں؟ فلا تحل له من بعد حتی تنکح زوجا غیرہ، کہ اس کے بعد اس کے لیے وہ عورت حلال نہیں یہاں تک کہ وہ عورت نکاح کر لے ایک اور خاوند سے. حتی تنکح زوجا، یہاں تک کہ وہ نکاح کر لے زوجن ایسے خاوند سے، غیرہ، جو پہلے سے کیا ہو؟ غیر ہو، یعنی پہلے کے علاوہ کسی اور سے کیا کر لے. تو کتاب اللہ میں کہتے ہیں مطلق یہ آیا کہ حرمت غلیظہ مطلق نکاح سے کیا ہو جائے گی؟ ختم ہو جائے. بھئی 3 طلاقیں دی تو کون سی حرمت آئی؟ حرمت غلیظہ. اور یہ حرمت غلیظہ کس سے ختم ہوگی؟ کتاب اللہ نے کیا بتلایا؟ مطلق نکاح کر لے عورت کس سے؟ کسی اور شخص سے نکاح کر لے تو بس. لیکن آپ نے امرأ رفاعہ والی حدیث کے ساتھ اس پر جماع کی قید بڑھا دی. احناف کیا کہتے ہیں مولانا؟ احناف کیا کہتے ہیں کہ اگر ایک خاوند اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دے دے بھائی، 3 طلاقیں، تو وہ عورت اس کے بعد اس شخص کے لیے اس وقت تک حلال نہیں جب تک کسی اور شخص سے نکاح نہ کر لے اور وہ شخص اس کے ساتھ جماع کر لے. تو دیکھو کتاب اللہ میں مطلق کیا آیا تھا مولانا؟ نکاح آیا تھا. حتی تنکح زوجا غیرہ، مطلق نکاح کی بات آئی، لیکن آپ نے اس پر جماع کی قید کا اضافہ کر دیا. کس کی وجہ سے؟ خبرے، اور وہ خبر واحد کیا ہے؟ امرأ رفاعہ والی حدیث ہے مولانا، حضرت رفاعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو بیوی کی حدیث ہے بھائی، اس کے ذریعے تم نے کیا کیا ہے اس کو، اس پر. وہ حدیث یہ ہے کہ حضرت رفاعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اپنے مفہوم سنا رہا ہوں بھائی، تو انہوں نے، ان کی جو بیوی تھی انہوں نے اس کو طلاق دے دی تھی بھائی، انہوں نے کسی اور سے نکاح کر لیا اور یہ خاوند ان کو پسند نہیں آئے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائیں بھائی، تشریف لائیں. اور حضور کے پاس آ کر کیا کہا؟ اس نئے خاوند کے بارے میں ذکر کیا مولانا کہ یہ ناپسندیدگی کا اظہار، کہ یہ تو جماع پر قادر نہیں بھائی، یہ جماع پر قادر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا
کیا آپ رفاعہ کے پاس واپس جانا چاہتی ہو؟ پہلے خاوند کے پاس. انہوں نے جواب دیا ہاں میں پہلے خاوند کے پاس واپس جانا چاہتی ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ایسا نہیں ہو سکتا حتی تذوقی من عسیلتی ہی ویذوق ہوا من عسیلتی کی, کہ ایسا نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ تو نہ چکھ لے اس کے شہد میں سے اور یہ نہ چکھ لے تیرے شہد میں سے. یعنی تو پہلے خاوند کے پاس نہیں جا سکتی جب تک یہ نیا خاوند تیرے شہد میں سے نہ چکھ لے اور تو اس کے شہد میں سے نہ چکھ لے. اور یہ شہد چکھنے سے مراد ہے لذت حاصل کرنا. کیا مراد ہے؟ لذت حاصل. اور یہ کنایا ہے جماع سے. کنایا ہے کہ جب تک وہ تجھ سے یہ خاوند تجھ سے جماع نہ کر لے تو پہلے خاوند کے پاس نہیں جا سکتی. تو دیکھو اس حدیث میں ذکر آیا کہ پہلے خاوند کے پاس اس وقت تک نہیں جا سکتی جب تک دوسرا خاوند اس کے ساتھ جماع, اور یہ خبر واحد ہے, اور کتاب اللہ میں مطلق نکاح کا ذکر آیا تھا لیکن اس حدیث کے اندر چونکہ جماع کی قید موجود تھی تو آپ نے اس خبر واحد کے ذریعے کتاب اللہ پر کیا قید بڑھا دی؟ جماع کی قید بڑھا دی. تو وہ مطلق نہ رہا بلکہ کیا بن گیا؟ مقید بن گیا. اعتراض سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھیے بھائی والکتاب, دوسرا اعتراض والکتاب, یہ والا نا انہ کا اسم ہے, اس کا عطف ہو رہا ہے پہلے جو الکتاب گزرا. والکتاب مطلق فی انتہاء الحرمت الغلیظتی, اور کتاب اللہ مطلق ہے مولانا کس میں؟ حرمت غلیظہ کے ختم ہونے کے بارے میں. بن نکاحی, کس کے ساتھ؟ نکاح کے ساتھ حرمت غلیظہ ختم ہونے کے بارے میں مطلق ہے. وقد قیدتموہ بالدخول, اور اے احناف تحقیق تم نے اس کو مقید کیا ہے دخول یعنی جماع کے ساتھ, بحدیث امرات رفا, امرہ رفا والے حدیث کے ساتھ. بھائی حدیث کے ساتھ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ امرائے رفا والی حدیث ہیں. تو یہ حضرت رفا کی بیوی تھی, انہوں نے طلاق دے دی, پھر انہوں نے نکاح کر دیا تھا حضرت عبد الرحمن ابن زبیر سے. بھائی عبد الرحمن ابن زبیر سے, حاشیہ نمبر 3 میں یہ حدیث تفصیلی موجود ہے. بھائی قل لا, یہاں سے جواب دیں گے مولانا. کیا کریں گے؟ جواب دیں گے. جواب یہ مولانا احناف کہتے ہیں اے شوافع آپ نے کیا اعتراض کیا, آپ نے کیا کہا کہ وضو میں بعض راس مطلق ہے. بعض راس تم نے کیا کہا؟ بھئی یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ بعض راس مراد ہے, لیکن آپ نے کیا کہا یہ بعض راس مطلق ہے اور اس کو تم نے اے احناف مقید کیا کس کے ساتھ؟ خبریں. جواب ہم دیتے ہیں یہ مطلق ہے ہی نہیں مولانا, یہ مجمل ہے. یہ مطلق ہے ہی نہیں بلکہ کیا ہے؟ مجمل ہے. مجمل ہے. مجمل وہ ہے کہ جس کا معنی تو معلوم ہو مراد معلوم نہ ہو. مجمل کس کو کہتے ہیں؟ جس کا معنی تو معلوم ہو لیکن مراد معلوم. معنی تو ہمیں معلوم ہے. بعض راست کا کیا معنی؟ سر کا کچھ حصہ. لیکن سر کا کچھ حصہ تو مولانا نصف ہے. نصف بھی کیا ہے؟ سر کا کچھ حصہ. ثلث بھی کیا ہے؟ سر کا. ثلثین بھی سر کا. خمس بھی سر کا. سدس بھی سر کا. تو کیا مراد ہے اس سے؟ مراد معلوم نہیں ہے. معنی ہمیں معلوم کہ بعض راس, لیکن کیا مراد ہے, کتنا حصہ مراد ہے, وہ بعض کتنا ہے وہ معلوم. تو یہ کیا مطلق نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ مجمل ہے. مجمل ہے. اور مجمل کے لیے خبر واحد بیان بن سکتی ہے, اس کی مراد خبر واحد کے ذریعے بیان ہو سکتی ہے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ مجمل تھا اور اس کے لیے بیان چاہیے بھائی کیا مراد ہے اس سے. اور اس چنانچہ وہ حدیث حضرت مغیرہ ابن شعبہ والی اس کے لیے کیا بن جائے گی؟ بیان بن جائے گی. جواب سمجھ میں آیا؟ قلنا, جواب دے رہے ہیں مولانا, ہم کہتے ہیں
ان الکتاب لیس بمطلق فی باب المسح، کہ کتاب اللہ باب المسح میں مطلق نہیں، فان حکم المطلق، مصنف رحم اللہ یہی بات کر رہے ہیں، ذرا مولانا تقریر مختلف ہے مولانا جی، کہتے ہیں فان حکم المطلق، اس لیے کہ حکم مطلق کا حکم یہ ہے کہ ان یکون الاتی بای فرد کان آتیا بالمامور بہ، کہ آتی بالمامور بہ، مامور بہ کو لانے والا، مامور بہ وہ بات جس کا حکم دیا جائے، مامور بہ وہ بات جس کا امر کیا جائے، جس چیز کا امر کیا جائے وہ کیا کہلاتی ہے، مامور بہ، تو یہاں کس چیز کا حکم دیا گیا ہے، مسح باز راس کا، مسح باز راس کا، تو اتیان بالمامور بہ کا معنی ہے اس کو ادا کرنا، مامور بہ کو لانا، کیا معنی، اس کو ادا کرنا، سمجھ میں آیا بھائی، ترجمہ پہ نظر رکھنا، ان یکون الاتی، آتی کا کیا ترجمہ کریں گے، اتیان بالمامور بہ کا کیا معنی ہے، ویسے تو معنی ہے لانے والا، کیونکہ اتایاتی کے معنی ہوتے ہیں آنا، اور باہ سلا گیا تو اب کیا معنی، لانا، لیکن مراد کیا ہے، ادا کرنا، کیا معنی ہے، اَن يَكُونَ الْآتِي بِأَيِّ فَرْدٍ، مطلق کا حکم کیا ہے، کہ ادا کرنے والا کسی بھی فرد کو، یعنی کسی بھی فرد کو ادا کرنے والا، کان آتین بالمامور بہ، وہ ادا کرنے والا ہے مامور بہ کو، مطلق کا حکم کیا بیان ہوا مولانا، کہ اس کے کسی بھی فرد پر عمل کر لیا جائے تو اس نے مامور بہ پر کیا کر لیا، عمل کر لیا، اس کے کسی بھی فرد کو ادا کرنے والے کو کہا جاتا ہے، اس نے مامور بہ کو ادا کر لیا ہے، مثلا مولانا کفارہ ظہار اور کفارہ یمین کیا بیان ہوا، تحریر رقبہ، کفارہ ظہار میں کیا کرنا پڑے گا، گردن آزاد کرنی پڑے گی، کفارہ یمین میں بھی کیا کرنی پڑے گی، اور یہ گردن کا آزاد کرنا، یہ گردن مطلق ہے یا مقید ہے، مطلق ہے، اس کے ساتھ ایمان کی قید موجود نہیں ہے، ایمان کی قید موجود نہیں، لہذا اب اس کے کسی بھی فرد پر عمل کر لیا جائے تو کہا جائے گا کہ اس شخص نے مامور بہ کو ادا کر دیا ہے، مثلا آپ چھوٹا غلام آزاد کریں یا بڑا غلام آزاد کریں، کیا کہیں گے، اس نے تحریر رقبہ کی، آپ کافر غلام آزاد کریں، آپ مومن غلام آزاد کریں، کیا کہا جائے گا، اس نے تحریر رقبہ کر دیا ہے، آپ مولانا مرد کو آزاد، غلام کو آزاد کریں یا باندی کو آزاد کریں، کیا کہا جائے گا، اس نے تحریر رقبہ، تو مطلق کے کسی بھی فرد پر عمل کر لیا جائے تو یہ کہا جاتا ہے کہ اس نے مامور بہ کو کیا کر دیا ہے، ادا کر دیا ہے، سمجھ میں آیا، فإن حکم المطلق، اس لیے دوبارہ دیکھو، اس لیے کہ مطلق کا حکم یہ ہے، ان یکون الاتی بأی فرد کان آتیا بالمامور بہ، کہ ادا کرنے والا اس کے کسی بھی فرد کو ادا کرنے والا ہے مامور بہ کو، والآتی بأی باز کانہا ہونا لیس بآت بالمامور بہ، لیکن یہاں پر کسی بھی باز رأس کو پر کسی بھی باز کو ادا کرنے والا، یہاں پر مامور بہ کو ادا کر والا نہیں کہلائے گا، بھائی باز رأس کے کتنے افراد بن گئے، بھائی بہت سے افراد بن گئے، ثلث بھی کیا ہے باز رأس، ربع بھی کیا ہے، خمس بھی کیا ہے، سدس بھی کیا ہے، تو جس اور مطلق کا حکم کیا ہے، اس کے کسی بھی فرد پر عمل کر لیا جائے تو کیا کہا جاتا ہے، کس نے مامور بہ کو ادا کر لیا، لیکن یہاں پر ایسا نہیں مولانا، اس کی ان میں سے کسی بھی فرد پر عمل کرنے والے کو یہ نہیں کہا جاتا کہ اس نے مامور بہ کو، مثلا اس نے ایک شخص نے کتنے پر مسح کیا، نصف پر مسح کیا، تو کیا اس کو کہا جائے گا اس نے فرض ادا کیا ہے، یہ نصف فرض تھا جی، ایک کرتا ہے مثلا نصف پر ایک آدمی کرتا ہے،
ایک آدمی مولانا سلس پہ مسح کرتا ہے، ایک آدمی ربع پر مسح کرتا ہے، ایک آدمی خمس پہ مسح کرتا ہے، تو یہ نہیں کہا جائے گا ان میں سے ہر ایک کو کہ اس نے کیا کیا ہے، فرض کو ادا کر لیا ہے، ورنہ تو ایک کے لیے کیا فرض ہوا خمس، ایک کے لیے کیا فرض ہوا سدس، ایک کے لیے کیا فرض ہوا ربع وغیرہ، ایک کے لیے نصف، تو یہ تو ہر ایک پر برابری کے ساتھ صادق نہیں آ رہا، حالانکہ مطلق تو اپنے تمام افراد پر برابری کے ساتھ صادق، تو ایک کے لیے فرض کیا کہ بن گیا مولانا نصف، ایک کے لیے آپ نے فرض کیا قرار دے دیا، تو مطلق یہ ہے کہ اس کے کسی بھی فرض کو ادا کر دیا جائے تو کیا کہا جاتا ہے کہ شخص نے مامور بھی کو، لیکن یہاں پر اس کے کسی بھی فرض پر عمل کرنے والے کو یہ نہیں کہا جاتا کہ اس نے فرض کو کیا کر دیا ہے، ادا کر دیا ہے، یعنی اس سلس کو، اس نصف کو، اس سلسین کو، ان کو کوئی بھی فرض قرار نہیں دیتا، حتیٰ کہ امام شافعی رحمۃ اللہ بھی اس کو فرض قرار نہیں دیتے، ان کے نزدیک بھی تین بالوں پر مسا فرض ہے، باز راس کا ادنا حصہ کتنا ہے مولانا، تین بال، ان کو کیا کہہ سکتے ہیں، باز راس، کیا کہیں گے، باز راس، ہر فرض پر مطلق برابری کے ساتھ صادق آتا ہے، لیکن یہاں پر ہر فرض پر برابری کے ساتھ صادق، ان میں سے ہر ایک کو فرض کوئی بھی قرار، کوئی یہ نہیں کہتا ثلث پہ فرض، نصف پہ فرض، خمس پہ فرض، حالانکہ یہ تمام اس کے افراد ہیں مولانا، تمام اس کے، معلوم ہوا یہ آیت مطلق نہیں بلکہ کیا ہے، مجمل ہے، اور مجمل کے لیے خبر واحد بیان بن سکتی ہے، وَالْآتِ بِأَيِّ بَعْضٍ، اور ادا کرنے والا کسی بھی بعض کو، کانہا ہونا لیس بِآتٍ بِالْمَامُورِ بِهِ، وہ مامور بِهِ کو ادا کرنے والا نہیں ہے، فَإِنَّهُ لَوْ مَسَحَ عَلَى النِّصْفِ أَوْ عَلَى الثُّلُثَيْنِ لَا يَكُونُ الْكُلُّ فَرْضًا، اس لیے کہ اگر مسا کر لیا نصف پر یا ثلثین پر تو ان میں سے سارا کا سارا ممسوح فرض نہیں، ہر ایک کو پورے کے پورے کو فرض، ایک پورے نصف کو فرض نہیں قرار دیا جا سکتا، پورے ثلثین کو فرض قرار نہیں دیا جا سکتا، حالانکہ یہ تو مطلق کے افراد ہیں، ان میں سے تو ہر ایک کو کیا قرار دینا چاہیے، فرض قرار دینا چاہیے، وبہ فارق المطلق المجملا، اور اس سے جدا، اس یہ جو ہم نے وجہ بیان کی، اب اس وجہ سے مطلق جدا ہو گیا مجمل سے، مطلق جدا ہو گیا کس سے، فرق معلوم ہو گیا دونوں کے اندر، بھائی معلوم ہوا یہ آیت مطلق نہیں بلکہ کیا ہے، مجمل ہے، اس پر اشکال ہوتا ہے مولانا، اشکال یہ کہ حدیث سے تو یہ ثابت ہوا کہ ناسیہ پر مسا فرض ہے، اے احناف، حدیث آپ نے قید بڑھائی کس کے لیے، یہ بیان کس کو بنایا، حدیث کو بیان آیا، اور حدیث سے کیا ثابت ہوا، حضور نے کہاں مسا فرمایا، ناسیہ، اور ناسیہ کس کو کہتے ہیں، سر کے اگلے حصے کو، تو آپ کو بھی ناسیہ کو فرض قرار دینا چاہیے، لیکن آپ ناسیہ کو فرض قرار نہیں دیتے، آپ مقدار ناسیہ کو فرض قرار دیتے ہیں، یعنی اتنی مقدار میں مسا کرنا فرض ہے، اب چاہے اس سر کی دائیں طرف سے کر لے، بائیں طرف سے کر لے، درمیان سے کر لے، آخر سے کر لے، حالانکہ حدیث سے تو کتنا ثابت ہوا، کون سا حصہ ہونا چاہیے، ناسیہ ہونا چاہیے، لیکن آپ نے ناسیہ حصہ نہیں بتلایا بلکہ مقدار، حدیث سے کیا معلوم کی وہ کس چیز کو ذکر کیا، مقدار ناسیہ، تو آپ چاہے اس سر کے کسی بھی حصے میں اس نے پر مسا کر لیں، آپ کہتے ہیں فرض ادا ہو گیا، جواب ہم احناف دیتے ہیں مولانا کہ حدیث کہ مسا کا مقام تو معلوم ہو چکا تھا، کتاب اللہ میں آیا تھا، وَمْسَحُ بِرْعُوسِكُمْ، مسا کرو کہاں پر، اپنے سروں پر، معلوم ہوا مسا کا محل کیا ہے، سر، صرف مقدار معلوم نہیں تھی جو ہمیں حدیث سے معلوم ہو گئی، سمجھ میں آیا بھائی، تو مسا کے پورا سر پر مسا ہو سکتا تھا، محل ہمیں معلوم تھا، البتہ مقدار معلوم نہیں تھی کہ وہ باز کتنا ہے، کتنی مقدار ہے، اور وہ ہمیں حدیث سے معلوم ہو گئی کہ وہ کتنی مقدار ہے، ناسیہ کی مقدار ہے، چلیے مولانا اگلے سوال کا جواب کل دیکھیں گے، اللہ فرمانا اللہ علیہ وسلم.